बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज का टॉपिक है हाउ एआई इज़ रेवोल्यूशनाइजिंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, यानी मस्नूई ज़हानत किस तरह इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को इनकलाब बख्श रही है, किस तरीके से इसको तब्दील कर रही है, किस तरीके से इसमें सहूलतें पैदा कर रही है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस तरीके से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को अफेक्ट कर रही है, किस तरीके से उसको सहूलतें बहम पहुंचा रही है, ये हमारा आज का टॉपिक है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मस्नूई ज़हानत जो है ये किस तरीके से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को फ़ायदा पहुंचा रही है। मस्नूई ज़हानत तकरीबन हर शोबे में इनकलाब ला रही है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी इससे मुस्तस्ना नहीं है, यानी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी इससे अफेक्ट हो रहा है। सर्किट्स के डिज़ाइन, सिस्टम की ऑप्टिमाइजेशन, स्मार्ट ग्रिड्स और खुदकार निज़ाम, तमाम तर जो है एआई की जिद्दत तराजी और कारकर्दगी में बेहतरी और नए इम्कानात के दरवाजे खोल रही है। यानी हर तरीके से एआई जो है वो उसको फ़ायदा पहुंचा रही है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को। किसमें? स्मार्ट ग्रिड्स में, सिस्टम को ऑप्टिमाइज करने में और सर्किट्स के डिज़ाइनिंग में। तो पहला है जनाब, इससे वन बाई वन करके इसको देखते हैं। स्मार्ट डिज़ाइन एंड सिमुलेशन। रवायती तौर पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सर्किट्स और सिस्टम्स के डिज़ाइन के लिए दस्ती हिसाबात और बार बार सिमुलेशंस पर इंतज़ार करते थे, लेकिन अब एआई जो है वो अपने एल्गोरिथम्स पर काम करती है और ख़ास तौर पर मशीन लर्निंग मॉडल्स बड़े डाटा सेट्स का तज्जिया करके ज़्यादा तेज़ी और दुरुस्तगी के साथ डिज़ाइन को बेहतर बना सकते हैं। यानी एआई उसके डिज़ाइन को बेहतर बना सकती है। एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मबनी टूल्स जैसे कि जनरेटिव डिज़ाइंस और सॉफ्टवेयर ऐसे सर्किट लेकर तजवीज़ कर सकते हैं, ऐसे सर्किट लेकर तजवीज़ कर सकते हैं जो इंसान के बनाए गए डिज़ाइन से ज़्यादा मौसर और कम लागत वाले होते हैं, और ऐसे डिज़ाइंस जो इंसान अगर बनाए तो दिनों लग जाएं, लेकिन ये चंद मिनटों में जो है वो डिज़ाइन तैयार करके आपके हवाले कर देगा। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है। आगे है प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस एंड फॉल्ट डिटेक्शन, यानी पेश की देखभाल और खराबियों का पता लगाना। इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स खासतौर पर सनती माहौल में मुसलसल देखभाल के मुतकाजी होते हैं, यानी मुसलसल उनकी निगरानी करनी पड़ती है इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स की, ताकि निज़ाम में रुकावट से बचा जा सके, ताकि कोई फेलियर ना हो उसका। एआई पेश की देखभाल मुमकिन बनाती है। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पेश की देखभाल मुमकिन बनाती है, यानी फॉल्ट आने से पहले आपको वार्न करेगी कि अब आप इसकी प्रोडक्टिव मेंटेनेंस कर लें, क्योंकि ये सेंसर्स डाटा का तज्जिया करके, यानी जितने सेंसर लगे होते हैं उन सेंसर्स की आउटपुट इसके अंदर आ रही होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर, वो उसका डाटा जो है उसका तज्जिया करती रहती है ये एआई जो है, और किसी भी खराबी से पहले जो उसके सिम्टम्स होते हैं, ज़ाहिर होते हैं, उनको एनालाइज करके जो है आप गैर मुतवक्का रुकावटें कम करके हालात की उम्र बढ़ाती है और देखभाल के अखराजात में कमी करती है। ये बेसिकली करती क्या है कि जो आपके सेंसर्स लगे होते हैं मशीन के अंदर, उनका डाटा जो है वो इसके अंदर भी आ रहा होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, ये उसको एनालाइज कर रहा होता है। तो वो एनालाइज करते करते जैसे ही किसी सेंसर से उसका डाटा ये बताने की कोशिश करता है कि वो कोई कमी पेशी उस डाटा के अंदर आती है, ये फौरन अलार्म करता है कि जनाब इसको देखिए, इसकी प्रोडक्टिव मेंटेनेंस कर लीजिए, इसकी प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कर लीजिए, ताकि खराबी आने से पहले जो है उसको ठीक कर लिया जाए। नेक्स्ट है स्मार्ट ग्रिड्स एंड एनर्जी मैनेजमेंट। जदीद पावर सिस्टम्स की बुनियाद बन चुकी है
اے آئی کی مدد سے بجلی کی طلب، اے آئی اسمارٹ گریڈز اور رسل کو حقیقی وقت میں متوازن رکھتے ہیں، یعنی اس کی جنریشن اور اس کی جو ہے کنزمپشن اس کو برابر رکھتے ہیں، اور لوڈ کی تقسیم کو بہتر بناتے ہیں۔ ڈیپ لرننگ ماڈلز توانائی کے استعمال کے رجحانات کی پیشگوئی کر سکتے ہیں، جس سے یوٹیلیٹی کمپنیاں زیادہ سمجھداری سے فیصلہ کر سکتی ہیں، یعنی جو بجلی پیدا کرتی ہیں کمپنیاں ان کو زیادہ بہتر سے اپنے جو ہے نا وہ پلاننگ کر سکتی ہیں، اور توانائی کا نظام توانائی کو ضائع ہونے سے بچا سکتی ہے، اور وہ اپنے خود کار نظام جو ہیں گریڈز جو ہیں ان کو بھی اچھے طریقے سے مینٹین کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا جناب اسمارٹ گریڈز اینڈ انرجی مینجمنٹ۔ پھر ہے آٹونومس سسٹمز اینڈ روبوٹکس، یعنی خود کار نظام اور روبوٹکس اور آٹومیشن الیکٹریکل انجینئرنگ کے اہم شعبے ہیں۔ اے آئی کی بدولت تیزی سے ترقی کر رہے ہیں یہ شعبے۔ ذہین کنٹرول سسٹمز، کمپیوٹر ویژن اور حقیقی وقت کا ڈاٹا تجزیہ، روبوٹس اور خود کار گاڑیوں کو بغیر انسانی مداخلت کے راستہ تلاش کرنے، فیصلہ کرنے اور ماحول سے تعامل کی صلاحیت دیتے ہیں۔ یعنی ان کے جو انٹیلیجنٹ کنٹرول سسٹمز ہیں اے آئی کے، وہ کیا کرتے ہیں، روبوٹس اور خود کار گاڑیوں کو، روبوٹس کو بھی اور خود کار گاڑیوں دونوں کو کنٹرول کرتے ہیں بغیر انسانی مداخلت کے، خود راستہ تلاش کرتے ہیں اور خود ڈسیزن کرتے ہیں کہ بھائی رائٹ جانا ہے، لیفٹ جانا ہے، سیدھا جانا ہے، رکنا ہے، لیفٹ جانا ہے، اور ماحول سے جو بھی اس وقت جو ہے روڈ کے اوپر رش ہے نہیں رش ہے، کس طریقے کا ماحول ہے، اس کے مطابق یہ جو ہے ڈسیزن کرتے ہیں۔ پھر ہے جناب آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ ایمبیڈڈ سسٹمز اینڈ آئی او ٹی۔ آئی او ٹی بیسیکلی جو ہے یہ ہے انٹرنیٹ آف تھنگس۔ ایمبیڈڈ سسٹمز اور انٹرنیٹ آئی او ٹی آر سینٹرل ٹو ماڈرن الیکٹرانک ڈیوائسز، یعنی ایمبیڈڈ سسٹمز اور آئی او ٹی جدید برقی آلات کے مرکز میں ہوتے ہیں، سینٹرل پارٹ ہوتا ہے ان کا۔ اے آئی ان سسٹمز کو بہتر بناتی ہے، جس سے ایج کمپیوٹنگ، ریئل ٹائم ڈیسیژن میکنگ اور اڈاپٹیو بیہیویئر اسمارٹ ڈیوائسز میں اس کے کام آتی ہے، فرام ہوم آٹومیشن ٹو انڈسٹریل کنٹرولرز۔ یہ انڈسٹریل کنٹرولرز تک بھی آپ کو جو ہے یہ کنٹرول کرنے میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس مدد دیتی ہے۔ میں تھوڑی سی اس کی اور ایکسپلینیشن دیتا ہوں۔ All enhances these systems. AI enhances these systems by enabling edge computing. یعنی کمپیوٹر کا ویژن جو ہوتا ہے اس کو لے کے ریئل ٹائم کے اندر جو ہے ڈیسیژن میکنگ یہ کرتی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اور اڈاپٹیو بیہیویئر اینڈ اسمارٹ ڈیوائسز، یعنی اسمارٹ ڈیوائسز جو ہیں ان کے اندر جو ڈیسیژنز جو ہیں وہ ماحول کو دیکھتے ہوئے اس کے اندر اپنے ان پٹ دے کر اس کو بہتر سے بہتر ڈیسیژن پر پہنچا دیتے ہیں۔ تو یہ ہوم آٹومیشن اور انڈسٹریل کنٹرولرز دونوں میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ کنکلوژن اس کا یہ ہے کہ اے آئی از ناٹ جسٹ اے ٹول بٹ اے ٹرانسفارمیٹیو فورس ان الیکٹریکل انجینئرنگ، یعنی ایمبیڈڈ سسٹمز جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے، اے آئی جو ہے مصنوعی ذہانت جو ہے محض ایک ٹول نہیں ہے، بلکہ الیکٹریکل انجینئرنگ میں ایک انقلابی طاقت ہے، جو کہ الیکٹریکل انجینئرز کے لیے مددگار ثابت ہوتی ہے۔ جیسے جیسے اے آئی ٹیکنالوجیز ترقی کرتی جا رہی ہیں ویسے ویسے الیکٹریکل انجینئرز اس پر مزید انحصار کر رہے ہیں، کیونکہ اس کی ایکوریسی جب بڑھتی جا رہی ہے تو اس لیے الیکٹریکل انجینئرز اس پر زیادہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں۔ زیادہ انٹیلیجنٹ سسٹمز ڈیزائن کرتی ہے، اور ایسے آپ اگر اس کے اوپر ریلائی کریں تاکہ وہ پیچیدہ مسائل حل کریں، جو زیادہ ذہین نظام ڈیزائن کریں اور ایسے ایجادات کریں جو دنیا کو نئی شکل دیں، نئی ایجادات اس میں ہو سکتی ہیں۔
یعنی آپ کا ٹائم بچتا ہے، اور یہ انٹیلیجنٹ ڈیسیجنس آپ کو کر کے دیتے ہیں، انٹیلیجنس کریٹو سسٹمس آپ کو بنا کے دیتا ہے اے آئی جو ہے، اور اس سے آپ ورلڈ کو ریشیپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا جناب آج کی ویڈیو کا ٹاپک۔ اس میں کچھ چیزیں میں آپ سے شیئر کی ہیں میں نے، کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس الیکٹریکل انجینئرنگ کو کیسے پاور کرتی ہے، کیسے اس کو انہانس کرتی ہے، کیسے اس میں سسٹمز کو تبدیل کرتی ہے، اور کیسے اس میں بہتری لے کے آ رہی ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ، سبسکرائب ضرور کیجئے چینل کو، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ علم پھیلتا رہے۔ علم کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اور مجھے امید ہے آپ اس صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں گے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اس وقت تک آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔